بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کراچی میں مانسون کی شدید سے موسلادھار بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے برائے مہربانی ہمارے یوٹیوب چینل پاک ویدر رپورٹ کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ ناظرین، کراچی میں شدید بارشوں کا سلسلہ کس دن سے شروع ہوگا اور کس تاریخ کو سب سے زیادہ موسلادھار اور طوفانی بارشوں کا امکان ہے، تمام تفصیلات اس ویڈیو میں موجود ہیں۔ کراچی میں شدید بارشوں کی مقدار 100 سے 200 ملی میٹر تک پہنچنے کے باعث اربن فلڈنگ اور سیلابی صورتحال کا خطرہ ہے۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق کراچی میں مانسون بارشوں کا یہ سلسلہ جمعہ، ہفتہ اتوار، سوموار اور جمعہ کو گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تاہم اتوار اور پیر کے روز کراچی میں شدید بارشوں کی مقدار 100 سے 200 ملی میٹر تک پہنچنے کے باعث شدید موسمی حالات اور اربن فلڈنگ اور سیلابی صورتحال کا خطرہ ہے۔ آنے والے 2 دن کراچی میں ہلکی بارش کا امکان ہے، تاہم ہفتہ اتوار کے روز کراچی میں شدید بارشوں کے باعث سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خطرہ، اس لیے شہری احتیاط کریں۔